درود کے جو مختصر ترین الفاظ ہیں یہ کلمات ہیں وہ ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. اسی طرح سنن نبی داود میں آیا ہے اللہم صلی علی محمد النبی الامی و علی آل محمد. اسی طرح اللہم صلی وسلم و بارک علی محمد. پھر اسی طرح درود ابراہیمی ہے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. پھر اسی طرح مختصر درود ابراہیمی بھی ہے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی آل ابراہیم و بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. اسی طرح درود کے اور بھی مختلف الفاظ ہیں جن میں آپ کی ازواج اور ذریت بھی شامل ہے. اللہم صلی علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما صلیت علی آل ابراہیم و بارک علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید. اسی طرح لوگوں نے کچھ درود خود سے بھی بنا لیے ہیں لیکن بہتر یہی ہے کہ مسنون درود ہی پڑھا جائے.